My friend, my papuji, kya haal chaal hai? Theek thaak hai? Kya kar rahe hain aajkal? Aaj hum ja rahe hain apne kazan ki Haleema pe. Aapko ke saath leke chalte hain, aapne hamare saath jana hai, aapko Haleema ke maze karate hain. Dekho ji, lifafa nahi liya. Ye mera bhatija baitha hai, ye peeche baitha hai Ali. دیکھ لو میں کہ کچھ آج اپو ساتھ تھا بتو اپو ساتھ تھا کوئی سلطان رہی ساتھ تھا لفافہ لینا تھا اب پیسے ایسے دینے پڑیں گے اب ان کو پتہ ہی نہیں چلے کہ ہم نے پیسے دیے نہیں دیے نوٹ کے اوپر لکھنا پڑے گا تھا یہ کوئی کمال ہے بچے آج کل کے پتہ نہیں کیا کر رہے ہیں ان کو دیکھو آپ ان کا پتہ نہیں کیا بنے گا آپ لفافہ دیکھتے ہیں اگر ملتا ہے ٹھیک ہے ورنہ کوئی کاغذ لیتے ہیں کوئی گیلو شیلو لیتے ہیں اس کو بنا کے اس کو نام لکھ کے اسٹیپلر اسٹیپلر کر کے دینا پڑے گا یہ تو کوئی یہ کام ان کے ذمے ہم نے کام نہیں انہوں نے یہ کام ہمارا نہیں کیا ہاں بھائی علی کیا بات ہے کیا ہوا ابا تھا کوئی کیا تھا ابا تھا تو پھر ابے سے ڈر لگتا تھا ارے ڈر لگتا تھا ابے سے چلے جی آپ آپ کو میٹرو کی طرف چلے گانے بھی سناتے ہیں یہ وہی گاڑی ہے جو میں نے آپ کو دکھائی تھی جو گھر میں کھڑی ہوئی تھی اس پہ جا رہے ہیں ہم نے کہا چلو شہر تو تفریح بھی کرتے اور شادی کا فنکشن بھی اٹینڈ کرتے ہیں دیکھو بھجن کیسا ماحول ہے بڑا پیارا ماحول ہے ساتھی اچھے ہو کمپنی اچھے دل کرتے لوگ رہ پہ بندہ چلا جائے چل اور کیا اسلام آباد بندہ پہنچ جائے ہاں بھائی کیا کہہ رہا ہوں صحیح کہہ رہا ہوں نہیں ہاں یار اونچا بہت سمجھ ہے میرے ویور کو ہاں صحیح کہہ رہے ہیں نا ٹھیک ہے علی تو آج سمارٹ لگ رہا ہے وہاں اتریں گے نا پھر آپ کو دکھائیں گے پیچھے اندھیرا ہے یہ سویٹ بوائے ہے آپ کو ماحول دکھا رہے ہیں بھائی یار ٹھیک ہے میں نے کہا آپ کو دکھاؤ میں بھی ساتھ جا رہا ہوں پیدل گاڑی پہ جا رہا ہوں یہ دیکھے بھائی لفافہ لینے آئے ہوئے یہاں پہ یہ دیکھو ہاں بھائی جان لفافہ لے لیا ہے جلدی سے لو بھائی جان جلدی سے پیسے دوں یہاں پڑے آپ کے پاس یہ دیکھو جی علی ہے یہ سویٹ بوائے ہے دیکھو کیسا سمارٹ لگ رہا ہے ارے کہنا کیا چاہتے ہو آپ اس کا جیون ساتھی تلاش کرنا ہم نے بیٹے پان لگا رہے ہو کون سے تمباکو والے لگا رہے ہو یا میٹھے پان لگا رہے ہو بتاؤ آپ کی ویڈیو بن رہی ہے دیکھو استاد جی ہاں جی میٹھا پان لے دے یا تمباکو والا لے دے وہ بھنگ والا بھنگ والے مل دے بھنگ والا بھنگ والا کہ نہیں واہ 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 استاد جی استاد جی کی شہروں سے فری کرے میں ہوتے ہو اچھا اچھا اپنا ولوگ بنا پپو جی ولوگ تو سارے پپو جی ولوگ کو سبسکرائب کرو لائک کرو تاکہ ویڈیو ملتے تاری ویڈیو آوے سی اے رکھو تاکہ لینے چیٹے اپنے کو رکھو ایندے تے تھوڑا جڑا نا ویڈیو یوٹیوب کھلایا ہوندا تے پپو جی ولوگ لکھا ہے اور تاری ویڈیو آوے دی استاد دی تاری بنے لائک کرے سبسکرائب کرے او گھنٹی شنٹی کھڑکا دے منی بھائی جان ٹھیک ہے مہربانی شکریہ ہاں بھائی بھائی بچہ شرما رہا ہے بھائی جان یہ دیکھو بھائی یہاں روڈ پہ جا رہے ہیں کوئی پتہ نہیں لاہور ہی نہ پہنچ جائے ماحول بڑا پیارا ہے گانے لگاؤ بھائی جان کو مزہ آئے دل دل میں وسوسے آ رہے ہیں اور جو ہے نا دل کوچو کوچو کر رہا ہے ہمارا چرمر چرمر کر رہا ہے واہ بھائی واہ کیا بات ہے بھائی جان آفرین ہے آپ کی بھائی جان بھائیان مزہ آ رہا ہے آپ نے کمنٹس میں بتانا ہے زیادہ نہیں لکھنا اور تھینکس لکھ دینا بس مہربانی آپ کی ناراض نہیں ہونا ٹھیک ہے ہیپی ہیپی رہے بھائیان خوش خوش رہے زندگی کو انجوائے کریں زندگی اللہ کی طرف سے ایک خوبصورت تحفہ ہے بندے کے لیے اگر جیون ساتھی اچھا ہو تو زندگی اور بھی نکھار آ جاتی ہے دل کوچو کوچو کرتا ہے بس جھومنے کو دل کرتا ہے بندہ کہتا ہے جھومتا رہے دیکھو کتنا پیارا ماحول ہے بھائی یار
4-5 with a lens, I do the running man. Core 5 style, mama couldn't pay that. New whip, black on black, when the K's up. Stars in the ceiling, matching my freezer. Oh, yeah, hustle in the car, die. Cover all, you know, me, car, die. Parvana, car, die. भजन गाड़ी लिए सुकून आ गया कसम से, वरना आप जो है ना मोटरसाइकिल पे जाना पड़ता, कंगी रुमाल रखना पड़ता, कहीं शावर लेना पड़ता, मुंह शुद्ध होना पड़ता। अब ये कि जैसे बैठे वैसे उतर के बंदा चला जाए। मैं आपके साथ दिल लगाया हुआ है, ये देखो पूछ भी ला चलेंगे, आपके साथ दिल लगाया हुआ भजन, तो मैं कहता हूँ आपको अच्छी अच्छी चीजें दिखाएं। ये देखो आपने हमारे साथ रहना, कुछ भी लाज के अंदर इंटर हो रहा है। ਲੋ ਦੇ ਅਗੇ ਇਸ ਗੱਲਾਂ ਕਰ ਲੈਣ ਦੇ ਨੀ ਮੇਰੇ ਕਾਣੇ ਨੂੰ ਸਪੀਡ ਦੀ ਮੈਂ ਫੜ ਲੈਣ ਦੇ ਸਾਰੇ ਸਿੱਧੇ ਕਰ ਦੂਏ ਚੱਟ ਹਸਲਨ ਕਰਦਾ ਏ ਕਾਬ ਰੋਜ ਨਾ ਮੈਂ ਫੜਦਾ ਏ ਪਰਵਾਹ ਨਾ ਕਰਦਾ ਏ ਸੁਲਤਾਨ ਦੀ ਬਿਹਤਰੀਨ ਕਰੂੰਗੀ ਭਜਨ ਬੁੱਛ ਵੀ ਲਾਸ ਕਰੂੰਗੀ ਸ਼ਾਨਦਾਰ ਕਰੂੰਗੀ ਇਸੇ ਆਗੇ ਡੀ ਐਚ ਏ ਕਿਆ ਬਾਤ ਹੈ ਭਜਨ ਕਿਆ ਮਾਹੌਲ ਹੈ ਆਪਣੇ ਮਾਰੇ ਸਾਥ ਰਹਿਣਾ ਭਜਨ आपकी खातिर भजन खाना तो मैं बाद में ही खाता हूँ। मैंने कहा शायद हम लेट हो गए हूँ। ए भजन बाहर आ गए, ये भजन ढूंढ रहे हैं कि किसी और के शादी में ना चले जाएं। वो कह रहे थे नहीं भाई जान यही है, गाड़ियां गुड़िया खड़ी हैं भाई जान। ये गाड़ी आ रही है भजन, हाँ सर क्या हाल है अदर भाई जान, क्या हाल है? ये हमारे भाई हैं जनाब, वकील हैं हाई कोर्ट के, छोटे भाई जैसे आप ये देखे भाई जान कैसा माहौल है। देखो जी हमारे एक खास भाई बैठे हुए हैं, हाय फ्रेंड क्या हाल है, ठीक हो? सारी वीडियो लीटी है तुझा, कैसी लगी? अच्छी लगी, आज तो बड़े प्यारे लग रहे थे। बेगम ने प्यार की थी, आप प्यार थी क्या हो? बेगम को तैयार थी, बंदा खुश लग रहे हाँ तो पुत्र जी है, मैं तो थी ना जिंदगी में ना है। अच्छा क्या है, ठीक हो? तबीयत ठीक है, काम काज ठीक है? हाँ ना थे भाई, ये भी खान से हैं मेरे सारे, ठीक हो? बस हो, ये बच्चे हैं यहाँ हमारे, स्वीट भतीजा है। आप कुछ कहेंगे हमारे?
ہمارے ویور کو سبسکرائب کون سے نام سے نام تو بتاؤ یار ریحان سب کریں مجھے کہنے نام اپنا ریحان بتا رہے ہو ہاں پپو جی بھی لوگ کہنا چاہتے ہو یار پپو کا گوگا آپ کو بتام کے لایا کریں آج تو ہماری ویڈیو گم کر دو گے ویڈیو ملے نا پتہ نہیں کہاں چلی گئی ہے وہ جو ہے نا ریحان ڈھونڈتے رہے بھائی پپو جی بھی لوگ کہنا بھائی یار ہمارا آپ لائک سب کرے گا تو وہی لے جائے پیسوں کی پرواہ نہیں کرنی میں لے جاؤں گا کوئی بات ہے اللہ کی رحمت ایسے ایسے پروگرام ہے آپ کو لے جائیں گے ہاں ہاں خان صاحب کیا ہے طبیعت آسنا ٹھیک ہے ماشاء اللہ بس ٹھیک ہے کھیر نہیں گھاٹ کھاونی ہو اپنے آپ کو ہیپی ہیپی خوش خوش رکھنے ہاں کھیر نہیں کلے نہیں کھاونی نہ تھی وہ ممی ہلوائی کو لوان کے کھاونی کھیر نہیں ہوتی چنگی ہوتی ہے ساری ویڈیو دیتی افسوس ہے اچھا تھا کو کہاں دیتے آ کے لائک سبسکرائب کرائے لائک بہت تیز ہو رہا ہے بہت تیز ہو رہا سال بولو بیٹا میں تو ریڈی بھی نہیں تھا آپ تو جانا حمام پہ بھیجتے ہیں ہاں جی ٹھیک ہے ہیپی ہیپی خوش خوش رہنا ہے آپ لوگوں سے بہت امیدیں ہیں بچوں سے ہم تو بوڑھے ہو رہے ہیں نا آپ سے امیدیں ہیں پاکستان تو آپ نے سنبھالنا ہے آپ ہاں بھائی جان کیا حال ہے ٹھیک ہو ہیپی ہیپی رام نے خوش خوش رام نے بھائی جان سارے ویور کو کوئی میسج دینا ہو ساری ویڈیو دیکھیں نہ دیکھیں یار کھول کے بول یار شرما نہ بیٹا ہاں ہی میں آ نا بات ہاں سر کیا حال جناب کا نام میں تو یہی کہوں گا کہ پپو جی ویڈیو ہمارے دولے بھائی آپ کا تعارف بھائی جی میرا بھتیجا بہت پیارے آپ تو بڑے دماغ والے ہیں بھائی جان پھر سنایا پھر کوئی دانش مندی کی بات بتایا ہم نے اپنے یو ٹیوب پہ ڈالنی ہے دیکھ لیں ہم بھی کچھ سیکھ لیں آپ سے بولو یار کیا کچھ تو بولو کیا کام کرتے ہیں اپنا بزنس ہے سوٹ تو لے جنو قسطوں سے دے رہی ہے نقد پیسے مل جائیں گے بولے بھائی آج تو بڑے خوش خوش لگ رہے دیکھ رہے ہیں شادی میں آپ کو جو ہے نا لکی ڈرا مل گیا آپ کو کیا حال ہے بھائی جان ٹھیک ٹھاک ہاں جی پاکستان چلتا پیا نا پاکستان پاکستان کا بوجھ تارے کندیاں جی پاک گیٹ حرم گیٹ کا بوجھ مینارا دے نا انہیں تارا سارا بوجھ ہی پاکستان ہے جناب کا اس میں کرام محمد فاروق ہے یار تاری گلی جو کئی دفعہ لنگے ہیں لیفٹ سائڈ تے کوٹھی بن گئے کھڑے ہوئے تو ہاں بڑے خوشبو اسی جلے لم تو ہاں تارے ابا جی نال تے بڑے اچھے تعلقات ہیں مانتا ہے اللہ تعالی نے مغفرت کرے امین امین جناب بھائی جان آرے بھٹی اج بات یہ بچے ہیں جی یہ دیکھیں ہیپی ہیپی رہنا بھائی جان پپو جی ولاگ کو لائک کرنا اپ نے ٹھیک ہے ہائے فرینڈ بیٹا ہمارا ولیمہ کیسا لگا آپ کو اچھا ہمارے کزن تھے سعودی عرب سے ان کا آپ واپس جا رہے ہیں
دھند پڑ گئی ہے بہت اچھا ہے میٹرو کی طرف جا رہے ہیں یار بچے کہہ رہے سردی ہے مجھے تو سردی نہیں لگ رہی یار رومانٹک ماحول ہے سردی ہے مزہ آ رہا ہے آپ کا بھائی کیسے لگ رہا ہے سچ سچ بتانا جھوٹ نہیں بول رہا سچ سچ بتانا کمنٹس میں یس لکھنا ہے بس اور کچھ نہیں کرنا ہیپی ہیپی رہنا خوش خوش رہنا سوچنا نہیں آپ ان لائف سے پیار کریں محبت کریں انجوائے کریں واہ واہ بھائی واہ